صبر اسلام کا اس طرح جز ہے جیسے زندگی کا جز پانی ہے. پانی کو زندگی سے نکال دو موت. وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون, ہم نے ہر جاندار کو پانی سے بنایا ہے. پانی نکل جائے موت ہے, ڈی ہائیڈریشن جسے کہتے ہیں ڈاکٹر, ہمارے جسم سے پانی نکل جائے موت واقع ہو جائے گی. تو پورے اسلام کی ہر صفت کا جزو لازمی پانی کی طرح ہے صبر. صبر نکل گیا تو اسلام کوئی نہیں, اب کوئی اور شکل ہی. صبر نکل گیا تو اسلام کوئی نہیں, کوئی اور ہی شکل ہے. اور صبر ایک ہے آفات پہ صبر, وہ تو صبر ہے, کیا کریں گے. صبر وہاں پرکھا جاتا ہے جب لوگوں کی طرف سے زیادتیاں آئیں, لوگوں کی طرف سے تانوں کے تیر آئیں, طنز کے تیر آئیں, ذلت کے رویے ہوں, بے عزتی کے رویے ہوں, حسد کے رویے ہوں, بغض کے رویے ہوں, قطع تعلقی کے رویے ہوں, اور برائی کے بد اخلاقی کے رویے ہوں, پھر ان کو ابتغاء وجہ ربہم, یہ اللہ ایسے خوبصورت جگہ پر لایا ہے کہ پھر وہ اسے نہیں دیکھتے, وہ مجھے دیکھتے ہیں, پھر کہتا چلو یا اللہ تیری خاطر ہم صبر کریں گے. کیا خوبصورت لفظ اللہ لایا ہے, سبحان اللہ. اللہ کو پتہ تھا یہ اوکھا کام دستہ پہ ہے, صبر بڑا اوکھا ہوتا ہے, خاص طور پہ مولوی اور صبر بڑا مشکل کام ہے. خاموشی تو آدھا علم ہے, لا ادری تو آدھا علم ہے. والذین صبروا ابتغاء وجہ ربہم, کہ صبر کڑوا گھونٹ ہے. پی جا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر, غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا. آہ نہ کر لبوں کو سی, عشق ہے دل لگی نہیں, سینے پہ تیر کھائے جا, آگے قدم بڑھائے جا, یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ ہاں ستائے جا. صبر و جزاهم بما صبروا, پڑھو, جنتاً و حریرا, اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا. سبحان اللہ. وجعلنا منهم ائمۃ یهدون بامرنا لما, دنیا بھی بتا دی, جنت بھی بتا دی, کہ ہم نے ان کو دنیا کی امامت بخشی جب انہوں نے صبر کیا. اور ہم نے اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ و سلاما, کہ ان کے صبر پر ان کا اللہ بھی انہیں سلام پیش کرے گا, اللہ کے فرشتے بھی سلام پیش کریں گے, جنت کے غلام بھی سلام پیش کریں گے, جنت کے حوریں بھی سلام پیش کریں گی, اور جنت کے عالی شان خوبصورت گھروں کے مالک بنیں گے. ایک اینٹ موتی کی, ایک یاقوت کی, ایک زمرد کی, ایک سونے کی, ایک چاندی کی, مشک کا گارا, زعفران کی گھاس, اور میرے رب کا عرش ان کی چھت بنے گا. کیا گھر, اے بھی کوئی گھر ہے, اٹاں دے, روڑے دے, لکڑ دے, پتھر دے, ادھر بناتے ہیں ادھر خراب ہونا شروع ہو جاتے, اور تم بنا بھی لو سونے چاندی کا محل تو پھر موت کا کیا کرو. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفاتی بھی ہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تم یہاں جنت عدن بنا بھی لو تو موت کا کیا کرو. ہماری تو زندگی ہی مختصر ہیں, 60-70 سال. چلو پہلے لوگ جن کی لمبی عمریں ہوتی تھیں وہ کوئی عالی شان, تتخذون مصانع لعلکم تخلدون, ان کی عمریں لمبی تھیں, پھر اللہ نے ان کو ڈانٹا کہ بے وقوف ایسے گھر بناتے ہو جیسے ہمیشہ رہنا ہے, وہ قوم آ جا کے ہمارے گھر دیکھے تو انہیں کملے ہو جاؤں. مدت رہائی 60-70 سال اور گھر دیکھو کیسے بنا رہے. والذین صبروا ابتغاء وجہ ربہم, جنت صبر پر, دنیا کی امامت صبر پر, قیادت صبر پر. بچوں صبر کرنا, جو سن رہے ہیں صبر کرنا سیکھو زندگی کو خوب. یہ زندگی کا میک اپ ہے, میک اپ سے عورت ہو یا مرد ہو خوبصورتی بڑھ جاتی, بلڈنگ ہو یا کپڑا ہو خوبصورتی بڑھ جاتی, گاڑی ہو یا سواری ہو خوبصورتی بڑھ جاتی, لان ہو یا باپ ہو, میک اپ سے زندگی خوبصورت ہو جاتی. تو اللہ کی قسم یہ زندگی کا میک اپ ہے کہ ہم لوگوں کی تنگیاں, ترشیاں, گالیاں, قلتیں, پھٹکاروں کو ابتغاء وجہ رب, رب کہہ رہا ہے جب بول جو تجھے کہنا ہے,
بول ادھر آ ستم گر ہنر آزمائیں تتی رازما ہم جگر آزمائیں ابتغاء وجہ ربہم, جو صبر کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے.